الله. السلام عليكم and welcome back to our channel. تمام كنا سارة ويور خير خير دينا لوسن. فاينلي اجتوار اور گھر دے جڑے سارے کم کارن او میں گدن مکا تاں اپنی تیاری کرنی ہے اور اس تو بعد ائی روانگی ہے پہلو ایک جات دعوت ہے جماعت نے کول دعوت خاصو دین دی مطلب روٹی انہاں کول خاصو اس تو بعد انشاءاللہ روانگی ہے اج لئیے تو ادے تو کم کر کول واپس انا پہ گھر اپنی تیاری کرنا اور اس تو بعد سودے سامان گھلن جن جتھا ساری دعوت ہے سودے سامان گھلن اور اس تو بعد اتھے ول کے بنے سو صحیح تے روٹی کھاسوں اور اس بار روٹی کھا کے روانہ لئی ہے چاچو جی السلام علیکم چاچو بکریاں ہیں بکریاں اتنا ماشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ گھر پہنچن نال ہی کپڑے ایکسچینج کیتے میں سامان ہلے کوئی نہیں چاہتا کیونکہ ہن میں اپنی دعوت ہے اج دعوت تے ہوئی تھی لیکن ہن پہلی جات میں تے بھائی کاش صاحب اے کھن مک چاواں ادریس بھائی کاش بھائی سامان بھی کی دیا مسلمان نہیں جی مسلمان نہیں مسلمان نہیں ماشاء اللہ پہنچ گیا جماعت نے دسترخوان نریس بھیا کیا پروگرام کیا پروگرام بھائی صحبت الحمدللہ ہاں ایک گوشت کھادی کیسے کنا لوے نا گھے نا بھائی مرغا ذبح کروائے سے ہاں اور الحمدللہ سلاد وغیرہ کیڑے گاجر اور گھی وغیرہ پیاز اور ٹماٹر بس چپ کر واڑ اندر بڑا کھا سامان تیتی لا جا نریس بنندا کیسے پے گوشت صحبت صحبت جی نا نا بھائی زبان یہ مسجد جماعت جتھے بیٹھے تھے دو حجرا ایتھے ساتھ خدمت شروع کرنے میں اے سامنے بالکل جرنا جری لکھیا کرے پنجاب کریٹرا اے فلٹر پمپ فلٹر فلٹر پلانٹ فلٹر پلانٹ تو بھر پانی کلر کلر شروع ہے فلٹر دا رش چیک کر دو ہی کدی نہیں کھڑی ترا چر کدی نہیں ایک دو رکش حال نکلا پانی بھرنا ہے بیٹھے السلام علیکم اندر ہوئی ایک کولر کولر ہے اس دن بھائی چنا کئی پر لے اتے بابا نہ پیوں دے یہ بھر آیا پتی میں لہوان کیونکہ حجرہ جو سٹیا پر صفا نماز واسطے جا صاف ان پاک ان ہتیو نریس بھائی کیا صورت حال ہے ماشاءاللہ جماعت والے ساتھی خدمت پہ لگے ہوئے ہیں جماعت والوں کو آپ نے تنگ کر دیا نریس بھائی ماشاءاللہ جماعت والے ساتھی نے ٹماٹر کو کاٹ دیا اس کے ساتھ ادھر پیاز بھی کٹے ہوئے ہیں اور یہ سلاد کے لیے سارا نظام انریس بھائی نے گھی ڈال دیا یہاں پر انریس بھائی کتنی دیر میں تیار ہو جائے گی صحبت سرید کتنی دیر میں تیار ہو جائے گی بس تم آدھا گھنٹہ گھنٹہ تو لگے گا انشاءاللہ اچھا باقی سارا سامان اویلیبل ہے صرف لال مرچاں کو نہیں تمام بائک چیک لو بنا پین لال مرچاں کی نا رتیا مرچاں میں دکان تو پتہ کرنا السلام علیکم بھیا لال مرچ ہیں رچا مرچا پنجہ روپے رچا مرچا سر بھیا لال مرچا تو لینا پہ لال مرچا جی وہ میں اندر بھیا ایک دن ٹائم تے نہ پے ہن 12 دا اور ریس بھائی جڑا نہ دیگڑی تے بالکل چڑیا بیٹھے اس تو بعد جڑی ساری واپسی ہے او 4 بجے ٹائم پہلو ہی کلا ٹائم دا پروگرام لیکن ہن انشاءاللہ 4 بجے ٹائم تے واپسی ہے چھوٹی چھوٹی کھا کلو انشاءاللہ سکون نال رہی ہے اندریس بھائی ذرا کڑی بیٹھے بچ چیک کریں بابا اوہ گرم ہے اوہ بڑا گرم ہے یار بہترین اندریس بھائی بہترین بھائی دوبارہ میں چیک آیا
تمام ابي اون بازارو جتا هوٹل تے روٹی دا کے روٹی نہیں بلکہ مانے مانے میں چاونے روٹی یعنی مطلب اس تو بعد کاری عمر فروغ کوئی چاونے او کچھ جس اور روٹی وی اے پنیا بسم اللہ صحبت حال تے تھائی روٹی آ گیا السلام علیکم ماما کی حال ہے بھول تے نہیں گئے رات لگا پیسہ دے گا پیسہ ٹھیک ہے بس اجر دے گا میں کیوں دے مات ہوٹل تے روٹی کی زمین چاہ اور ہن میں نے اپنا کاری عمر فروغ کو چاہوان کرو آ جائیں کاری صاحب آپ کے انتظار میں ہم السلام علیکم السلام علیکم ٹھہرا ہوں جلو ماشاء اللہ رن کا ماشاء اللہ ماحول چیک کرو گھوم دا آئے ہائے کیا زبردست ماحول تا پانی ماندا پے ماشاء اللہ بہت ہی بہترین اور زبردست ماحول ہے فریز بنا واسطے تھال ضرورت ہے او تھال چاہنا ہے بھائی سامنے تھال چاہتی ہیں بھائی جان تھال چاکلو والا واپس آ گئے ساتھ ہی ماشاء اللہ روٹی کو بنا دے پے ماشاء اللہ اندریس بھائی کیا صورت ہے اندریس بھائی صاحب دی قبر ہے سال بنا دی تیار ہے کل تبو کتر سال بنا دی سال بنا دی ایک سال ڈانس بڑھ دو ہاں ٹھیک ماشاءاللہ سارے کی یہ بھریج گئی صورت اندریس بھائی نے قتل اللہ کی دے جی اندریس بھائی چمچہ دینا جو گھیو آہا نہیں کیا رہا ہم تو یہ کرا ہاں یہ کیا نام ہے تیسرا والا امیر سے ماشاء اللہ یہ آگیا لوٹا ہاتھ دھونے واسطے پانی ماشاء اللہ چھت بھی گیا جی پڑھ چڑے سلاد ماشاء اللہ کوئی بات نہیں امیر صاحب ماشاء اللہ جماعت بہ گئے بلو چیک کرتا یہ بھی تھا ریز بھائی صحبت کیوں بنی پی ماشاء اللہ زبردست ہے الحمد للہ کیوں ہے میرے چاہیے کوئی نہ بالکل زبردست بن ہوں کیا ترتیب ہے واپسی کر دو بہ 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 واپسی کرو چل بہ اندریس بھائی کر تھا بہو روٹی وغیرہ کو الحمدللہ نپٹا کلو اس کے بعد ظہر کی نماز ادا کر کل میں واپس گھر پہنچی ہوں ماشاء اللہ سالہ یعنی صحبت بہت ہی مزیدار بنی پی بہت ہی مزہ آ گیا چس آ گئی اس کے بعد میں گھر میں آ پیا دو ٹائم تھنا پہ اور صرف دو گھنٹے بچے گئے بلکہ ڈیڑھ گھنٹہ کیونکہ ادھا گھنٹہ پہلو تھی پہنچنا ہوئی اسی صرف ڈیڑھ گھنٹہ بچہ کھڑے میں اپنی تیاری شیاری کرانا اس کے بعد دوستوں ٹی وی کو لوگ لئیے ان شاء اللہ تیاری وغیرہ الحمد للہ کار کو لوگ گھر نکلے ملیر میں جانا اڈے سٹے سے اس کے بعد بے گھنٹہ پہ تو ٹی وی کو لوگ باس نے پہ لئیے چلو سے الحمد للہ ٹی وی اڈے سے میں خیر خیر نال گیا پہنچ ہوں تھوڑی دیر ویٹ کرنا کیونکہ حالت ہو گیا 10-15 منٹ آدھے بند بس آنی چاہیے دکان تے بیٹھا تھوڑی دیر ویٹ کرنا اس بعد بس آئے سی روانہ ان شاء اللہ مزمل بھائی نے رابطہ تھا وہاں کے بس نکلی نہیں دو موڑ تو ابو آواز نہ ہی تھا آپ کا سامنے جانے اڈے تو کھڑے ہیں بس ہوں تھوڑی دیر ویٹ دو منٹ دو تر منٹ ویٹ کرے اس بعد بس آ
السلام علیکم محمد بھائی کی حال ہے ٹھیک ہے کتنا ہے بھائی سوری لے ہے کتنا ہے میں نال بھائی الحمدللہ سفر کرے تھے تے کیجا سفر گزر کے جے گزر انشاءاللہ انشاءاللہ ہاں الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون الحمدللہ سفر واسطے روانہ تھے ہیں دعا کرے تو اللہ پاک خیر خیریت نال تھاکو لے پہنچا وے ਮੈਂ ਯਾਰ ਕਿ ਖਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲਾਇਆ ਵਜਾ ਮੈਂ ਲਾਇਆ ਯਾਰ ਖਵਾ ਜੀ ਕਿਤੇ ਹੋ ਤੇ ਦੇਖ ਸੰਜੇ ਦੇ ਡਿਸਕੋਡ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦਾ ਠੀਕ ਦਾਲ ਵਾ ਕਰੀ ਉਰ ਤੇ ਦਿਖਿਆ ਸਦਾ ਪਹਿਲੋ ਹਾਂ ਇਹ ਬੜਦੀ ਪਈ ਹੈ ਪਹਿਲੋ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਖੀਦਾ ਕਰਾ ਕੋ ਖਵੇਂ ਨਹੀਂ ਪਈ ਆ ਜੋ ਕੋਲਾ ਜਾਮਨ ਮੇਰਾ ਡਿਸਕੋਡ ਪੁੜੇ ਸੋ ਉਹਦੇ ਬਾਹਰ ਕੋਲਾ ਜਾਮਨ ਤੋਂ ਦਿਖਿਆ ਸੋ ਹਾਏ ਹਾਏ ਚੱਲ ਨਾ ਵੇ ਕੱਟ ਮੈਂ ਵੀਰ ਪਤਾ ਕੀ ਨਾ ਵੀਰ ਪਤਾ ਦੇਖ ਆ ਓਪਨ ਓਪਨ ਦਾ ਬਾਕਸ ایک چاوی زیادہ رچا ہوئی بسم اللہ ماشاءاللہ السلام علیکم اوئے ہائے یار ویو چیک کرو تو پول دا سورے دا ہائے ہائے کیا ویو انا بھائی کمال یار کمال زبردست سال رہ گیا کرے گا تو ٹائم تھے نا پانی وقت پونے سات اور پہاڑ پور کو کراس کریں دے السلام علیکم عرفان بھیا عرفان بھیا پہنچ گیا جی ہاں جی ہاں تو بات پانی مومن آپ مجھے مزار دے رہا ہے عرفان بھائی بائک تے اکھڑے چاون ڈلو عرفان بھیا تھالے ودے لاری اڈے تے نکل دے پہن لاری اڈے تو گڈ بھائی لاری اڈے تے پہنچے کر لگ دے عرفان ہے بہت زیادہ چکر لگتے ہیں لاری والے ہاں تو میں تے چکر تے چکر جو یار مول عرفان ایتھے ہی مول اچھا چاہے بند نیاز یارو یا وار چلو عرفان بھائی کھانا آب رمضانی کیش ہے کہ میرے 70,000 سال واری میں کون کہے میرے 80,000 سال واری میں 70,000 یوٹیوب پہ ستر ہزار یوٹیوب سے بھجے بھجو سارا بھجو ہی میں بھجو جی میں گار چیزیں مری دی تیسی گار اب یہاں کئی یہاں کھانے سے لو وہ پیس پیس اٹھا گئے میں چینل کو پیس اٹھا گئے پیس اٹھا گئے بتا رہا ہوں بھجو گار کو بتا رہا ہوں ایمی کی دا ایمی کھولا کم ہے اگلے ہفتے گھر کون پتا گھر ویسے اگلے ہفتے ڈن چینج آئی ایم چینج لک آئی لک لائک لان سراک ڈن دے مارے ہیں کچھ سب سے پہلے ہم نے گھبرانے سے پہلے ہم نے ٹائم تھے نا پہنے وقت پونے بارہ دا اور بارو ہلکی ہلکی بوندا باندھی لگی کھڑی ہے اتنے ہی آج کا بلاگ تک ملتے ہیں کہ نئے بلاگ نیا کانٹینٹ اپنا خیال رکھو خدا حافظ